يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان المبارک میں غزوہ بدر ہوئی. غزوہ بدر کو سیرت النبی کے دروس میں کوئی 7.5 گھنٹے کے دروس میں مختلف پارٹس میں کور کیا گیا. انشاءاللہ تعالی آج سے ہم اس کا ایک پارٹ ریلیز کریں گے. کمیونٹی ٹیب جو ہے اس چینل میں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرین پر، یہاں پر اگر آپ کلک کریں گے تو روز اس کا ایک پارٹ انشاءاللہ تعالی ہم یہاں ریلیز کریں گے. ویسے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیا ہوا ہے تو چینل نوٹیفیکیشنز آپ کو مل رہی ہوں گی. انشاءاللہ تعالی ہر روز غزوہ بدر کا ایک پارٹ سنیے اور سیرت النبوی کے اپنی نالج کو انکریز کیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.